أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے یوریکم البرق کہ وہ دکھاتا ہے تمہیں البرق بجلی. برق یہ جو بادل میں بجلی چمکتی ہوئی دکھائی دیتی ہے اسے برق کہتے ہیں بھائی. اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ وہ تمہیں دکھلاتا ہے بجلی خوفا وطمعا خوف اور امید کے لیے خوف اور امید کے لیے. وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً اور وہ اتارتا ہے آسمان سے پانی. فَيُحْيِي بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا پس زندہ کرتا ہے بِهِ اس پانی کے ذریعے الْأَرْضَ زمین کو بَعْدَ مَوْتِهَا بعد اس کے مر جانے کے. زمین مر چکی یعنی خشک ہو گئی تو یہ اس کے مر جانے کی طرح ہے. پھر پانی بارش کا جب اترتا ہے تو وہ پھر زمین سرسبز ہو جاتی ہے تو گویا دوبارہ زندہ ہو گئی. تو اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ وہ تمہیں بجلی دکھاتا ہے خوف اور امید کے لیے اور اتارتا ہے آسمان سے پانی پس زندہ کرتا ہے اس کے ذریعے زمین کو اس کے مر جانے کے بعد. ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون بے شک اس کے اندر البتہ نشانیاں ہیں لقوم ایسے لوگوں کے لیے یعقلون جو عقل رکھتے ہیں یا جو سوچتے ہیں. اللہ کی نشانیوں من آیات ہی یوریکم البرقا اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ وہ تمہیں دکھاتے ہیں البرقا بجلی خوف و طمع خوف اور امید کے لیے. خوف ہوتا ہے کہ کہیں بجلی نہ گر پڑے بھائی سمجھ میں آیا ڈر بھی لگتا ہے. و طمع اور امید بھی ہوتی ہے کہ بارش برسے تو اس سے کیا ہو جائے گی بہت سے فائدے حاصل ہو جائیں گے بھائی. یہ خوف اور طمع کیا واقع ہو رہے ہیں بھائی ترکیب کے اعتبار سے تو یاد رکھیے یہ مفعول لہو ہیں بھائی. کیا ہیں مفعول لہو؟ مفعول لہو کسے کہتے ہیں؟ وہ مصدر جو ماقبل فعل کی علت بیان کرتا ہے. ضربتہ تادیبا میں نے اس کی پٹائی کی. کس لیے؟ ادب سکھانے کے لیے. تو یہ تادیباً یہ کیا ہے مفعول لہو تو یہ پٹائی کی علت بیان کر رہا ہے تو وہ مصدر جو ماقبل فعل کی علت بیان کرے اسے کیا کہتے ہیں مفعول لہو کہتے ہیں. تو یہ بھی مفعول لہو ہیں تو اس کا ترجمہ میں نے کیا کیا تھا اور میں ضربتہ تادیباً میں نے اس کی پٹائی کی ادب سکھانے کے لیے. یہاں بھی اسی طرح اور اس کی نشانیوں میں سے کہ وہ تمہیں دکھاتا ہے بجلی خوفا وطمعا خوف اور امید کے لیے. یہ بعض علماء نے لکھا لیکن جمہور علماء کہتے ہیں یعنی اکثر علماء کہ بھئی مفعول لہو کے لیے ضروری ہے کہ ماقبل کے فعل اور اس کا فاعل ایک ہی ذات ہو. ماقبل کے فعل اور اس کا فاعل کیا ہو ایک ہی ذات ہو. جیسے میں نے کہا ضربتہ میں نے اس کی پٹائی کی تادیباً ادب سکھانے کے لیے. اب بتائیے یہ پٹائی کرنے والا کون ہے متکلم. اسی طرح یہ ادب سکھانے والا بھی کون ہے متکلم ہے. تو دونوں کا فاعل ایک ہی ذات ہونی چاہیے بھائی ایک ہی ذات. لیکن یہاں دونوں کا فاعل ایک ذات نہیں. یہ دکھانا یوریکم البرقا یہ دکھانے والی ذات کون سی اللہ کی اور یہ خوف اور امید کس کو ہوتی ہے
یہ تو انسان کو ہوتی ہے، تو یہ خوف اور طمع یہ انسان کا فعل ہوا، اور بجلی دکھانا یہ اللہ کا فعل ہوا بھائی. تو چنانچہ پھر اس کا وہ جواب یہ دیتے ہیں کہ یہاں ارادہ کا لفظ مضاف محذوف ہے بھائی، ارادہ کا لفظ کیا ہے؟ مضاف محذوف ہے. ارادہ خوف و طمع، خوف اور امید کے ارادے سے، خوف اور امید اللہ کی نشانیوں میں سے کہ وہ تمہیں بجلی دکھاتا ہے خوف اور امید کے ارادے سے بھائی. کیا ارادہ ہوتا ہے اللہ کا؟ کہ خوف اور امید ہو بھائی دیکھنے والوں کو. تو دیکھو ارادہ آ گیا مولانا، ارادہ تو، اور ارادہ بھی یہاں کس کا فعل ہوا؟ اللہ ہی کا فعل ہوا بھائی. یا بعضوں نے کہا کہ یہ اس کو حال بنا لیں بھائی، یوریکم کے اندر کے ساتھ یہ جو کم ضمیر ہے بھائی جمع مخاطب کی، اسی سے حال بنا لیں. تو خوفوں و تمعن یہ مصدر ہیں، اور مصدر آپ نے کب پڑھا ہے؟ کبھی اس میں فاعل کے معنی میں ہوتا ہے اور کبھی اس میں مفعول کے معنی میں ہوتا ہے. جیسے آپ پڑھتے ہیں زید عادل، تو یہ عادل کس معنی میں ہے؟ عادل کے معنی میں ہے، زید عادل. تو یہاں بھی اسی طرح خوفن یہ حال ہے کم ضمیر سے بھائی جمع کی، تو اسی کے مطابق اس میں فاعل بنا لیں جمع کا صیغہ، اور وہ کیا ہے؟ خائفون. کیا بن گیا؟ خائفون. اور تما سے کیا بن گیا؟ تامعون، تما رکھنے والے. خائفون ڈرنے والے جمع، اور تامعون امید رکھنے والے. اور پھر حال منصوب ہوتا ہے، تو اس کو حالت نسبی میں لے جائیں، خائفون سے کیا بن جائے گا؟ خائفین. اور تامعون سے کیا بن جائے گا؟ تامعین بھائی. اور تو اس صورت میں ترجمہ یوں ہوگا، اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ وہ دکھاتا ہے تمہیں بجلی اس حال میں کہ تم ڈرنے والے ہوتے ہو اور امید کرنے والے ہوتے ہو، کہ تم خوف کرنے والے ہوتے ہو اور تم امید، کیونکہ یہ کم ضمیر سے حال واقع ہو رہا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں دو تین باتیں میں نے ذکر کر دیں. بعضوں نے کہا خوفوں و تمعن کیا واقع ہو رہا ہے؟ مفعول لہو واقع ہو رہا ہے جو ما قبل فعل کی علت بیان کرتا ہے. اس پر پھر جمہور نے اعتراض کیا کہ بھئی کہ فعل اور یہ مفعول لہو کا فاعل تو کیا ہونا چاہیے؟ ایک ہی ذات ہونی چاہیے، اور یہاں الگ الگ ہیں. تو پھر چنانچہ جواب کیا دیا کہ اس صورت میں کیا کر لیں گے؟ ارادہ کا لفظ پہلے مضاف محذوف نکال لیں گے. ارادہ خوف و طمع، خوف اور امید کے ارادے کے لیے، خوف اور امید کا ارادہ کرتے ہوئے. اور بعضوں نے پھر کیا کہا؟ یہ خوف و طمع کیا ہے؟ حال واقع ہو رہا ہے کس چیز سے؟ یہ کم جمع کی، جو جمع مخاطب کی ضمیر ہے، اس سے یہ حال ہے. وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اور وہ اتارتا ہے آسمان سے پانی کو. سما میں نے بتایا عربی میں ہر اوپر جو بلند چیز ہے اس کو سما کہہ دیتے ہیں بھائی. تو آپ یہ ترجمہ کر لیں آسمان سے پانی اتارتا ہے، یہ ترجمہ کر لیں اوپر سے پانی اتارتا ہے، یا یہ ترجمہ کر لیں بادل سے پانی اتارتا ہے، کیونکہ بادل بھی اوپر ہوتے ہیں بھائی. سورج سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ سب ٹھیک ہے بھائی. بھائی قرآن میں آپ دیکھیں گے جگہ جگہ اللہ تعالی بارش کا ذکر فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ انسان حیران ہوتا ہے اتنا پانی بادلوں کے اندر بھائی، پورے شہر کے شہر جو ہے پر بارش برستی ہے، میلوں تک برستی چلی جاتی ہے، اور اتنا پانی، بعض اوقات تو اتنا پانی ہوتا ہے کہ بڑی تباہی اسے مچ جاتی ہے. جیسے ابھی آپ نے دیکھا پورے ملک کے اندر بھائی بارشوں کی وجہ سے
کتنا پانی آیا کہ قابو میں ہی نہ رہا اور کس قدر حد تک اس کا نقصان ہوا بھائی. تو یہ جگہ جگہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں. سائنس اتنی ترقی کر گئی بھائی, اتنی ترقی کر گئی, لیکن ابھی تک بارش کی پوری حقیقت سائنسدان نہیں سمجھ سکے بھائی. نظریات ان کے بہت سے ہیں, یوں ہوتا ہوگا, یوں بادل بخارات اٹھتے ہوں گے سمندروں سے, پھر یوں بادل بنتے ہوں گے اور پھر یوں جا کر برستے ہوں گے, آپ نے بھی سائنس کی کتابوں میں پڑھا ہوگا, لیکن یہ تو سرسری سی بات ہے, بادل اٹھے سمندر سے, بخارات اٹھے بادل بنے اور آئے اور بارش ہو. یہ ہوتا کس طرح ہے, یہ سارا کس طریقے سے ہوتا ہے, یہ سارا نظام چلتا کیسے ہے بھائی؟ تو حقیقت یہ ہے, آپ گہرائی میں جائیں گے اور اس کی تحقیق کریں گے تو حیران رہ جائیں گے کہ اتنی ترقی ہونے کے باوجود کمپیوٹر وغیرہ اتنی چیزیں بن گئی, ایٹم بم بن گئے بھائی, جہاز جدید ترین بن گئے, سواریاں بن گئیں, ٹیلی فون بن گئے, سارا کچھ بن گیا, لیکن ابھی تک اس بارش کو بھی وہ پوری طرح سمجھ نہیں سکے بھائی. تو اللہ فرماتے ہیں اس کے اندر بڑی نشانیاں ہیں ہماری, اس کے دیکھو یہ ہم نے عجیب نظام چلایا ہوا ہے, جہاں پانی کی ذرا کمی ہوتی ہے بادل آتے ہیں, بارش برستی ہے اور ان کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, اور اتارتے ہیں آسمان سے پانی کو, فَيُحْيِي بِهِ الْأَرْضَ, پر زندہ کرتے ہیں, بِهِ اَي بِالْمَاءِ, ہَا ضمیر مَا کو راجے, پر زندہ کرتے ہیں اس پانی کے ذریعے زمین کو, بعد موتیہا, بعد اس کے مر جانے کے, اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ, بے شک اس کے اندر البتہ نشانیاں ہیں ایسے لوگوں کے لیے جو سوچتے ہیں. وَمِنْ آيَاتِهِ أَن تَقُومَ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ بِأَمْرِهِ, اور اس اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ قائم ہے آسمان اور زمین, بِأَمْرِهِ, اللہ کے حکم سے, اللہ ہی نے آسمان اور زمین کو پیدا بھی کیا اور پھر ان کی بقا کا بھی بندوبست فرمایا کہ یہ باقی بھی رہیں, چنانچہ انہیں اپنی اپنی جگہ پر قائم رہنے کا حکم دیا بھائی. تو اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ آسمان قائم ہے, آسمان اور زمین اس کے حکم سے. ثم اذا دعاكم دعوة من الارض, پھر جب تمہیں, دعاكم جب تمہیں پکارے گا, بلائے گا, دعوة, یہ مفعول مطلق ہے بھائی, مفعول مطلق, ضربتہ ضربن بھائی, وہ مصدر جو ماقبل فعل کے معنی میں ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ مفعول مطلق کہتے ہیں. اور مفعول مطلق کے بہت سے فائدے ہیں بھائی, کبھی وہ عدد بتلانے کے لیے آتا ہے, ضربتہ ضربتہ ضربن, کیا معنی, یا جو مثالیں کتاب میں مذکور, جلست جلستن, میں یہ عدد بتانے کے لیے ہے, میں ایک مرتبہ بیٹھا, جلست جلستین, میں دو مرتبہ بیٹھا, جلست جلسات, میں کئی مرتبہ بیٹھا. اور کبھی یہ نوع بتلانے کے لیے آتا ہے, جلست جلست القاری, میں بیٹھا کس کی طرح, قاری کی طرح وغیرہ. تو یہاں پر دیکھو یہ دعوتن آیا بھائی, فعلتن وزن, اور یہ عدد بتلانے کے لیے ہے بھائی, کیا بتلانے کے لیے, عدد بتلانے کے لیے. ثم اذا دعاكم دعوة, اور پھر جب تمہیں اللہ بلائیں گے ایک ہی مرتبہ, جب ایک ہی مرتبہ بلائیں گے, من الارض, زمین سے, یعنی انسان تو زمین میں مٹی ہو گیا, مل گیا, قبر میں پڑا ہے, جب اللہ اس زمین سے اس کو بلائیں گے, پکاریں گے, اذا انتم تخرجون, تو اچانک تم نکل آؤ گے, فوراً, ازا مفاجاتی اچانک, یعنی فوراً اسی وقت بھائی, تو اسی وقت انتم تخرجون, تم نکل آؤ گے قبروں سے. ثم اذا دعاكم دعوة من الارض, پھر جب تمہیں ایک بار پکارے گا زمین سے, تو انسان کہاں ہوگا, زمین میں ہے, تو اللہ پکاریں گے اسے بھائی, تو وہ فوراً نکل. ثم اذا دعاكم دعوة من الارض, پھر جب تمہیں وہ بلائے گا ایک مرتبہ زمین سے, اذا انتم تخرجون, تو اسی وقت تم نکل آؤ گے. وله من
وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ ہی کے لیے ہے، اللہ ہی کا ہے، اور اللہ ہی کا ہے من، من آتا ہے ذوی العقول کے لیے، بھائی کس کے لیے؟ ذوی العقول، ما آتا ہے غیر ذوی العقول کے لیے، پڑھا ہے یا نہیں پڑھا بھائی آپ نے؟ وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ ہی کا ہے جو کوئی بھی ہے آسمانوں میں اور زمین میں، یعنی سب اسی کے مخلوق ہے، کل لہو قانتون، کل سب کے سب لہو اسی کے قانتون تابع ہیں، سب کے سب اسی کے تابع ہیں، فرما بردار ہیں، سب کے سب اسی کے تابع ہیں، سب کے سب اسی کے فرما بردار ہیں۔ آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا کہ کفار تو اللہ کے فرما بردار نہیں، وہ تو اللہ کی عبادت نہیں کرتے، اللہ کے احکامات کو تسلیم نہیں کرتے۔ جواب بھائی، عبادت کے اندر تابع ہونا مراد نہیں ہے، جو عبادت کا اللہ نے حکم دیا مراد ہے ارادے کے اندر۔ بھائی کل لہ قانتون، سب کے سب اسی کے تابع ہیں ارادے میں، سب کے سب اسی کے تابع ہیں ارادے میں، جیسا اللہ چاہتے ہیں ویسا فرما دیتے ہیں، کسی کی مجال نہیں کہ اللہ کے ارادے کے اندر اللہ کے کاموں میں کسی قسم کا دخل دے سکے۔ بھائی جس کو چاہتے ہیں زندگی دیتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں موت دیتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں جہاں چاہتے ہیں وہاں وہ پیدا ہوتا ہے، زمین کے اس خطے میں، اس علاقے میں، پھر جس طرح کے اس کے لیے رزق وسیع چاہتے ہیں اللہ وسیع دے دیتے ہیں، تنگ چاہتے ہیں تو تنگ رزق دیتے ہیں وغیرہ۔ تو جو اللہ ارادہ کرتے ہیں اس میں سب اسی کے تابع ہیں، کوئی ذرہ برابر بھی اس میں چون چرا نہیں کر سکتا۔ کل اللہ قانتون، سب کے سب اسی کے ارادے کے تابع ہیں۔ وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ، اور وہی ذات ہے يَبْدَأُ الْخَلْقَ جو ابتدا کرتی ہے پیدائش کی، یعنی پہلی بار پیدا کرتے ہیں، اور وہی ذات ہے جو پہلی بار پیدا کرتی ہے، ثم يعيده، پھر اسے دہرائے گی، پھر اس پیدائش کو دہرائے گی۔ وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ، اور یہ اس پر آسان ہے، یہ ہوا ضمیر یعید کیسے جو اعادہ مصدر معلوم ہوا یہ اس کی طرف راجع ہے۔ بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی مصدر فعل اپنے مصدر پر دلالت کرتا ہے، بھائی فعل کا مفہوم معنی جو ہے وہ تین چیزوں سے مرکب ہوتا ہے، فعل کا لفظ اگرچہ مفرد ہے لیکن معنی یہ تین چیزوں پر دلالت کرتا ہے۔ نمبر ایک مصدر پر، زارابا نے مصدر زربن پر بھی دلالت کی، زارابا نے کس پر؟ زربن پر، اور زمانے پر بھی دلالت کی زارابا نے۔ زارابا سے کون سا زمانہ آپ کو سمجھ میں آیا؟ ماضی کا زمانہ۔ اور نسبت الی الفاعل پر بھی یہ دلالت کرتا ہے، بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی تو ہر فعل اپنے مصدر پر دلالت کرتا ہے، تو یہاں بھی یعید آیا تو اس نے کس پر دلالت کی؟ اعادہ پر، اعاد یعید اعادتا، جی تو ہوا ضمیر اس اعادہ کو راجع ہے، بھائی اعادہ کو۔ اور اعادت مصدر ہے، اور المصدر کالمخنث قد یذکر وقد یؤنث، مصدر مخنث کی طرح ہے، کبھی اس کو کیا شمار کیا جاتا ہے مذکر اور کبھی مؤنث، مذکر کی ضمیر بھی اس کی طرف راجع کر دیتے ہیں اور مؤنث کی بھی، لیکن اس کے ساتھ تا ملی ہوئی ہو تو پھر عموماً مؤنث کا زیادہ لحاظ رکھا جاتا ہے۔ تو یہاں اعادہ کی طرف ہوا ضمیر راجع ہوئی مذکر کی، حالانکہ اعادہ کے ساتھ کیا ملی ہوئی ہے؟ بھائی بہرحال ایک جواب تو یہی ہو گیا کہ المصدر قد یذکر وقد یؤنث، بھائی اور پھر یا اس میں یوں کہیں اس میں خبر کی رعایت رکھی گئی ہے، خبر احون جو ہے وہ مذکر تھی، تو ضمیر جب دائر ہو جائے بین المرجع والخبر
ایک طرف دیکھیں، مرجع کی طرف دیکھیں، تو وہ ضمیر کیا آنی چاہیے؟ مثلا مؤنث، اور خبر کی طرف دیکھیں تو ضمیر کیا آنی چاہیے؟ مذکر. تو دونوں جائز ہیں، خبر کی رعایت رکھنا بھی جائز اور مرجع کی رعایت رکھنا بھی جائز. جیسے آپ نے کافیہ میں پڑھا ہوگا الکلمتو، کیا ہے؟ لفظ وضع لمعنی مفرد، آگے کیا ہے؟ وہی اسمن، تو ہی ضمیر راجع ہے کلمہ کو، آگے ہے اسمن مذکر، تو خبر کی رعایت، خبر کی طرف دیکھا جائے تو ضمیر ہوا لانی چاہیے. کلمہ لفظ جس مرجع کو دیکھیں تو ضمیر کیا لانی چاہیے؟ مؤنث لانی چاہیے. تو صاحب کافیہ نے کس کی رعایت کی؟ مرجع کی رعایت. مرجع کیا ہے؟ الکلمہ. تو آ رہی ہے یا نہیں بھائی؟ تو انہوں نے ضمیر کون سی ذکر کر دی؟ ہیا. تو یہاں ہیا لانا بھی صحیح اور ہوا لانا بھی صحیح. ہوا کس کی طرف دیکھتے ہوئے؟ آگے خبر، اسم مذکر ہے تو خبر مبتدا بھی کیا ہونا چاہیے؟ مذکر ہوا ہونا چاہیے. اور مرجع کو دیکھو تو کیا لانا چاہیے؟ ہیا. تو یہاں دونوں میں سے جس کی بھی رعایت رکھی جائے ٹھیک ہے بھائی. تو وہ ہوا احوان علیہ، اور یہ اعادہ، یہ دوبارہ پیدا کرنا، احوان علیہ آسان ہے اللہ پر. بھائی احوان اصل میں تو ہے اس میں تفضیل، بھائی اس میں تفضیل جس میں زیادتی کے معنی ہوں. کیا معنی ہوں؟ زیادتی. تو وہ ہوا احوان علیہ، اور یہ پیدا، دوبارہ پیدا کرنا زیادہ آسان ہے اللہ کے لیے. بھائی یاد رکھیے، ایک ہے پہلی مرتبہ کا پیدا کرنا، ایک ہے بعد میں دوبارہ پیدا کرنا، یہ سب اللہ کی قدرت میں ہے، اللہ کے لیے سب برابر ہیں. سمجھ میں آیا؟ یہ نہیں کہ پہلی مرتبہ پیدا کرنا مشکل تھا اور دوسری مرتبہ پیدا کرنا آسان. اللہ کے لیے سب برابر ہیں، سب اللہ کی قدرت میں ہیں، سب اللہ کے لیے آسان ہیں. تو پھر اس کا کیا معنی کہ یہ اللہ کے لیے زیادہ آسان؟ تو جواب یہ کہ یہ دنیا کے لوگوں کے رنگ میں کلام کیا گیا کہ اے دنیا کے لوگوں، اے مشرکین مکہ، تم کیا کرتے ہو کہ دوبارہ اللہ کیسے پیدا کریں گے؟ دوبارہ کیسے، جب ایک شخص مٹی ہو گیا، مٹی میں مل گیا، تو کیسے اللہ اس کو پیدا کریں گے؟ کہتے ہیں بھائی تم خود ہی اپنے آپ کو دیکھ لو، تمہارے لیے کوئی کام پہلی مرتبہ تو مشکل ہوتا ہے، دوسری مرتبہ میں اتنا مشکل نہیں ہوتا. تو جس اللہ نے پہلی مرتبہ پیدا کیا ہے وہی اللہ کیا کرے گا؟ دوسری مرتبہ بھی. اور پہلی مرتبہ تمہارے نزدیک مشکل ہوتا ہے، دوسری مرتبہ تو مشکل بھی اتنا مشکل نہیں ہوتا بھائی. تو ان کے رنگ میں، دنیا کے لوگوں کے انداز میں کلام آیا بھائی. تو ترجمہ پھر یہ کر لیں، تو چنا عباس نے کہا یہ احون بمانے حین کے ہے، آسان کے ہے. تو بہرحال آپ یہ ترجمہ کر لیں بھائی، وہ ہوا احون علیہ، اور یہ دوبارہ پیدا کرنا بہت آسان ہے اللہ کے لیے. زیادہ کا لفظ نہ لائیں، زیادہ آسان ہے. سمجھ میں آئی بات؟ زیادہ ہے، معلوم ہوا ایک کم آسان ہے، ایک زیادہ. تو یہ لفظ نہ لائیں بلکہ بہت آسان. اور یہ دوبارہ پیدا کرنا بہت آسان ہے اللہ کے لیے، اللہ پر. وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ کے لیے بہت اونچی شان ہے. مثل صفت بھائی، صفت شان، حال بھائی حال. اعلی اس میں تفضیل، سب سے اونچی. اور اللہ کے لیے، اللہ کی سب سے اونچی شان ہے آسمانوں اور زمین میں بھائی. اللہ کی شان سب سے اونچی ہے کہ وہ وحدہ لا شریک ہے، وہ اکیلا معبود ہے، اس جیسی کوئی ذات نہیں ہے بھائی. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور وہ زبردست ہے، حکمت والا ہے. ضرب لکم مثلا من انفسکم، بیان کرتے ہیں تمہارے لیے ایک مثال، من انفسکم تمہارے ہی نفسوں میں سے. اللہ بیان کرتے ہیں،
تمہارے لیے ایک مثال تمہارے ہی نفسوں میں سے، المشرکین اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں تو ان کے لیے اللہ ایک مثال بیان فرما رہے ہیں۔ حل لکم، کیا ہے تمہارے لیے، مما ملکت ایمانکم، ان میں سے ملکت کے مالک ہیں، ایمانکم تمہارے دائیں ہاتھ، ایمان جمع ہے یمین کی، دائیں ہاتھ کو کہتے ہیں بھائی ملکت، ایمانکم فاعل ہے ملکت کے لیے، مما ان میں سے ملکت ایمانکم کے مالک ہیں تمہارے دائیں ہاتھ، جن کے مراد غلام اور باندیاں ہیں بھائی، کیا مراد ہیں، غلام اور باندیاں بھائی، یعنی جو تمہارے مملوک ہیں غلام اور باندیاں، کیا ہیں تمہارے غلاموں، یہ مرادی ترجمہ، کیا ہیں تمہارے غلاموں اور باندیوں میں سے، من شرکاء کوئی شریک، فیما اس چیز کے اندر، رزقناکم جو ہم نے تمہیں رزق دیا، جو ہم نے تمہیں عطا کیا، فانتم فیہ سواء پس تم اس میں، تم سب اس میں برابر ہو، پس تم سب اس میں برابر ہو، تخافونہم پس تم ڈرتے ہو ان سے، خطرہ رکھتے ہو ان کا، کخیفتکم جیسے کہ تم ڈرتے ہو، انفسکم اپنے نفسوں سے، یعنی اپنوں سے، جیسے کہ تم ڈرتے ہو اپنوں سے، بھئی دیکھیے اللہ مثال بیان فرما رہے ہیں کہ تم میرے لیے شریک بناتے ہو، تم میرے لیے شریک بناتے ہو، ذرا اپنے دیکھو تم، کیا تم اپنے غلاموں اور باندیوں کو اپنے مال میں برابر کا حصے دار سمجھتے ہو، اور جس طرح اس مال میں کئی شریک ہوں تو ایک شریک جو ہے وہ ہر وقت خوف احتیاط کرتا رہتا ہے، خوف رکھتا ہے کہ اگر میں نے اس میں کسی قسم کا تصرف کیا تو کہیں ایسا نہ ہو میرا دوسرا ساتھی مجھ سے ناراض ہو جائے، بھائی خوف رکھتا ہے یا نہیں، بھائی احتیاط رکھتا ہے یا نہیں رکھتا شرکت والے مال میں، ہر انسان اسی طرح خیال رکھتا ہے بھائی، احتیاط رکھتا ہے، تو اللہ فرما رہے ہیں کیا ہم نے جو تمہیں مال عطا کیا ہے کیا اس میں تم اپنے غلاموں اور باندیوں کو برابر سمجھتے ہو کہ وہ بھی تمہارے ساتھ اس میں برابر کے حصے دار ہوں، کوئی بھی اس طرح نہیں سمجھتا، اپنے غلام اور باندی کو اپنے مال میں حصے دار نہیں سمجھتا، اور کیا تم جس طرح اپنے شریکوں کا خوف رکھتے اور ان کا خطرہ رکھتے اور احتیاط سے کام لیتے ہو، کیا اپنے مال کے اندر اسی طرح اپنے ان غلاموں اور باندیوں کا بھی خطرہ رکھتے ہو، کہیں ایسا نہ ہو یہ ہم سے پوچھ لیں کہ کہاں خرچ کیا، کیسے خرچ کیا، معلوم ہو تم ان کا ذرا بھی خوف نہیں رکھتے، تو اللہ فرماتے ہیں بھئی حالانکہ یہ ہر اعتبار سے تمہارے جیسے ہیں، تم بھی انسان ہو یہ بھی انسان ہیں، تمہاری بھی وہی ضروریات جو ان کی ضروریات ہیں، بھئی سمجھ میں آیا، تو یہ ہر لحاظ سے تمہارے جیسے ہیں، صرف یہ ہے کہ مجازن تم ان کے مالک ہو اور یہ تمہارے مملوک ہیں، تو ہر لحاظ سے یہ تمہارے جیسے ہیں، پھر بھی تم ان کو اپنے برابر کا نہیں سمجھتے، تو پھر کتنا بڑا ظلم کرتے ہو تم کہ تم بتوں وغیرہ کو بناتے ہو اور ان کو اللہ کا شریک ٹھہراتے ہو، اللہ کے برابر سمجھتے ہو، بھائی جب اپنے جیسے انسانوں غلاموں اور باندیوں کو تم اپنے برابر نہیں سمجھتے تو جو چیزیں اللہ کی مخلوق ہیں تم کیسے ان کو اللہ کے برابر سمجھ لیتے ہو، بھائی بات سب کو سمجھ میں آ گئی اچھی طرح۔ حل لکم کیا ہے، دوبارہ ترجمہ دیکھیے، حل لکم کیا ہے تمہارے لیے، من شرکاء، یہ من زائد ہے مولانا زائد بھائی، اور یہ شرکاء یہ مبتدا مؤخر ہے، کیا ہے یہ مبتدا مؤخر ہے، تو ترجمہ تاکہ آپ کو اچھی طرح آ جائے اس کو ترکیب بیان کر رہا ہوں، حل لکم من شرکاء، من زائد ہے بھائی،
کیا ہیں تمہارے شریک؟ ہل لکم شرکاؤ، یوں بن گئی نا عباد عبارت، کیا ہیں تمہارے شریک؟ کس چیز میں شریک؟ فیما رزقناکم، وہ جو ہم نے تمہیں رزق دیا ہے، تو کیا ہیں تمہارے شریک اس چیز میں جو ہم نے تمہیں رزق دیا ہے؟ مما ملکت ایمانکم، ان میں سے جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہیں، یعنی تمہارے غلام اور باندیوں، کیا تمہارے غلاموں اور باندیوں میں سے کوئی تمہارا شریک ہے اس مال کے اندر جو ہم نے تمہیں دیا ہے؟ ترجمہ سمجھ میں آیا؟ کیا تمہارے لیے تمہارے غلام اور باندیوں میں سے کوئی شریک ہے اس مال کے اندر جو ہم نے تمہیں دیا ہے؟ پس تم سب فی ہی اس مال کے اندر برابر ہو، کیا ایسا ہے کہ تمہارے غلام اور باندیوں میں سے کوئی اس مال کے اندر تمہارے ساتھ شریک ہو اور پس تم سب اس مال میں کیا ہو جاؤ؟ برابر ہو جاؤ؟ ایسا ہے؟ ایسا نہیں ہے. تخافونہم، یہ خبر ثانی ہے انتم کی، ایک خبر سواؤن آ گئی اور ایک تخافونہ، کیا تو تم اس میں برابر ہو اور تم تخافونہم، تم ان کا خوف رکھو، کخیفتکم انفسکم، جیسے کہ تم خوف رکھتے ہو اپنوں کا، یعنی ایسا نہیں ہے. یہ سوال اللہ فرما رہے ہیں، استفہام انکاری ہے کہ یقیناً ایسا نہیں ہے. بھائی دوبارہ آپ ترجمہ دیکھیے، ہل لکم مما ملکت ایمانکم، کیا ہیں تمہارے لیے ان میں سے جو تمہارے غلام اور باندیاں ہیں، من شرکاء، شریک، فی ما رزقناکم، اس چیز کے اندر جو ہم نے تمہیں رزق دیا ہے، کیا ہیں دوبارہ، کیا ہیں تمہارے لیے جو ہم نے تمہیں غلام اور باندیاں دی ہیں، یا وہ ما ملکت ایمانکم کا ترجمہ چاہے بے شک اسی طرح کر لیں، تو مراد وہی ہے غلام اور باندیے، دونوں ترجمے آپ کر سکتے ہیں. سمجھ میں آئی بات؟ ہل لکم مما ملکت ایمانکم، کیا ہیں تمہارے لیے ان کے جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہیں، ان میں سے کوئی شریک اس مال کے اندر جو ہم نے تمہیں عطا کیا ہے، پس تم اور وہ اس کے اندر برابر ہو اور تم ڈرتے ہو ان سے، کہ جیسے کہ تم ڈرتے ہو اپنوں سے، کیا کوئی شریک ہے اور تم پھر اس میں برابر ہو اور تم ان کا خوف رکھو جیسے اپنوں کا خوف رکھتے ہو؟ یقیناً ایسا نہیں ہے بھائی. کذالک نفصل الآیات لقوم یعقلون، اسی طرح ہم فصل تفصیل بیان کرنا بھائی، کھولنا، اسی طرح ہم کھولتے ہیں اپنی نشانیوں کو ایسی قوم کے لیے، یعقلون، جو عقل رکھتے ہیں، اسی طرح ہم کھول کر بیان کرتے ہیں اپنی نشانیوں کو ایسی قوم کے لیے، یعقلون، جو سمجھ سوچتے ہیں، جو عقل رکھتے ہیں. ترجمہ سمجھ میں آ گیا، حل ہوا کہ نہیں بھائی؟ حل لگ، دوبارہ سن لیں پھر. ضرب لکم مثلا من انفسکم، بیان کیا اللہ نے تمہارے لیے ایک مثال کو، من انفسکم، تمہارے ہی نفسوں میں سے، حل بیان کرتے ہیں، آگے آ رہی ہے تو ماضی بمانے مضارع، بیان کرتے ہیں اللہ تمہارے لیے ایک مثال تمہارے ہی نفسوں سے، حل لکم مما ملکت ایمانکم من شرکاء، کیا ہیں تمہارے ان میں سے جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہیں کوئی شریک اس مال کے اندر، رزقناکم، جو ہم نے تمہیں دیا ہے، تو تم فانتم فیہ سواء، ان تو تم سب جو ہے، تم اور وہ سب، فانتم، پس تم سب جو ہے، فیہ سواء، ان اس میں برابر ہو جاؤ، برابر ہو، اور تم تخافونہم کخیفتکم انفسکم، تم ان سے ڈرتے ہو جیسے کہ تم ڈرتے ہو اپنوں سے ڈرتے ہو، بس وہ تمہارے ساتھ کیا ہو جائیں اس مال میں، کیا اس مال میں بھئی تمہارے غلاموں میں سے کوئی شریک تمہارے ساتھ ہے اور پھر وہ تمہارے ساتھ اس مال کے اندر کیا ہو جائیں، برابر کے حصے دار ہو جائیں، اور پھر تم ان کا اسی طرح خوف کرو جس طرح کیا کرتے ہو،
اپنوں کا خوف کرتے ہو، کیا ایسا ہے؟ استفاع میں انکاری ہے کہ یقیناً ایسا نہیں ہے. بھائی حل لکم من، بھائی یہ جو شرکا آگے آ رہا ہے یہ ہے مبتدا مؤخر، یہ اس شرکا سے پہلے جو من ہے یہ زائد ہے. بھائی تو شرکا ہے مبتدا مؤخر اور لکم ہے خبر مقدم. بھائی ترتیب یوں ہوئی لفظوں کی اصل کے اعتبار سے، حل شرکاء لکم، کیا تمہارے کوئی شریک ہیں، مما ملکت ایمانکم، ان میں سے جن کے مالک ہیں ایمانکم تمہارے دائیں ہاتھ، کیا تمہارے کوئی شریک ہیں ان میں سے جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہیں، یعنی غلام اور باندیاں، یعنی کیا تمہارے کوئی شریک ہیں تمہارے غلام اور باندیوں میں سے، فی ما رزقناکم، اس مال کے اندر جو ہم نے تمہیں دیا ہے، وہ مال جو ہم نے تمہیں دیا ہے کیا اس مال کے اندر تمہارے غلاموں اور باندیوں میں سے کوئی تمہارا شریک ہے، فانتم فیہ سواء، تو تم اس میں برابر ہو، تخاف، یعنی کیا تمہارے غلام اور باندیوں میں سے کوئی تمہارا اس مال کے اندر کوئی شریک ہے جو ہم نے دیا ہے کہ وہ تمہارے ساتھ اس مال میں برابر ہوں، تم ان کو اپنے برابر سمجھتے ہو کہ یہ بھی ہمارے ساتھ اس مال میں برابر کے حصے دار ہیں، اور تخافونہم کخیفتکم، اور تم ان سے ڈرتے ہو جیسے کہ تم ڈرتے ہو انفسکم اپنے نفسوں سے، یعنی اپنوں سے، تو کیا تمہارا کوئی شریک ہے تمہارے غلام اور باندیوں میں سے اس مال کے اندر کہ ہم نے تمہیں دیا ہے اور وہ تمہارے ساتھ اس میں برابر ہوں، تم ان کو اپنے برابر سمجھتے ہو کہ یہ بھی ہمارے ساتھ اس مال میں برابر کے حصے دار ہیں، اور تم ان سے ڈرتے ہو جیسے کہ تم اپنوں سے ڈرتے ہو. بھائی کوئی شریک ہوتا ہے وہ ڈرتا ہے مال کے اندر، مال شرکت میں تصرف کرنے سے وہ ڈرتا ہے کہ اگر میں نے کوئی تصرف کیا تو دوسرا شریک کیا ہوگا، ناراض ہوگا. تو کیا تم ان غلام اور باندیوں میں سے کوئی تمہارے مال میں شریک ہے اور اسے تم اپنے برابر سمجھتے ہو اور وہ تم اسے اسی طرح ڈرتے ہو جس طرح تم اپنے سے ڈرتے ہو؟ یقیناً ایسا نہیں ہے، ان میں سے کوئی بھی، ان میں سے کسی کو بھی تم اپنے مال میں حصے دار نہیں سمجھتے، برابر نہیں سمجھتے اپنے مال کے اندر، اور نہ ان سے تم ڈرتے ہو جیسے کہ اپنے اور حصے داروں سے تم ڈرتے ہو، بھائی جیسے تم ان سے تم نہیں ڈرتے. بھائی جی ترجمہ سمجھ میں آ گیا، حل شرکاء لکم، کیا کوئی شریک ہے تمہارا تمہارے غلام اور باندیوں میں سے، فیما اس مال کے اندر جو ہم نے تمہیں دیا ہے، فانتم فی سواء، پس تم اس مال کے اندر تم اور وہ کیا ہوں، برابر ہوں، اور تم ان سے برابر ہوں، تم ان سے ڈرتے ہو جیسے ڈرتے ہو اپنے نفسوں سے اپنوں سے، یقیناً ایسا نہیں ہے. تو یہ استفہام انکاری ہے. بھائی تو جب تم اپنے غلاموں کو اپنے برابر کا اور مال میں حصے دار نہیں سمجھتے، نہ ان کا خوف رکھتے ہو، تو یہ پھر کتنے ظلم کی بات ہے کہ غلام جو انسان ہیں بالکل تمہاری طرح، ان کی بھی وہی تمام ضروریات جو تمہاری ضروریات ہیں، لیکن بس یہ ہے کہ اللہ نے تمہیں مالک بنا دیا، ان کو مملوک بنا دیا، مجازن وہ اب تمہارے مملوک ہیں، تم ان کے مالک ہو، تو تم ان کو اپنے برابر کا تو نہیں سمجھتے اپنے مال وغیرہ کسی چیز کے اندر بھی، اور پھر اتنا بڑا ظلم کرتے ہو کہ اللہ کی مخلوق کو اللہ کے برابر بناتے ہو معبود ہونے کے اندر. بھائی تو یہ معنی ہے اس آیت کا. بھائی ترجمہ سمجھ میں آ گیا اچھی طرح؟ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.